बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करना जो खैरियत नाल हो। अल्लाह तबारक व तआला तक खुश रखे। सफदर बलोच साहब, साबिर हुसैन लाशारी साहब, हुसैन इस्लामाबाद बारिश है। साढ़े नवी रात गुज़िश्ता रात जी बारिश थी है वो सुलेमान दे विचों जरा सारा बारिशें का पानी है ताल संगड़ को क्रॉस करके ने दरिया सिंध ही ठाना पे। इस साल दे संगड़ की पहली ने जी काफ़ी तादाद आई खड़ी है। उस्मान लिशारी साहब वालेकुम सलाम साईं। साजिद खान बिस्मिल्लाह। इखलाक वजीर साहब, जिहदे पे उस संगड़ पुल 2 द रोड का काम ही जारी है नाल और संगड़ दे विचों पानी का रेला ही गुजरता पे। शाहबाज खां, अबू सुफियान साहब, लियाकत खां, आलम शाहिद बुगलानी, इम्तियाज़ खां, कारी आबिद हुसैन तौसरी साहब, अब्दुल्ला खां, मजीद गुलजार साहब, सनी मलिक साहब बहु मोहब्बतां, शौकत हुसैन, फ्याज फरीद साहब, इम्तियाज़ खां, ख्वाजा सजाद अहमद साहब, जीवो शाला, गरीब नवाज मोहब्बतां, अब्दुल्ला बलोच साहब, हक नवाज खां, वकास अहमद साहब, अदील बुजदार, अब्दुल्ला बलोच। समर हुसैन माकली साहब, उमैर सतार साहब, वकास अहमद, उस्मान लशारी। ई टाइम भी आसमान ते बादल हैं। वालेकुम सलाम आमिर अकबर दवानी साहब, शमल खान लंगा साहब, इकबाल कैसरानी साहब, मोहम्मद बिलाल साहब वालेकुम सलाम सही, यासीन साहब, अमजद जोर साहब वालेकुम सलाम सही, इनाम दस्ती, रोशन सदाम साहब, असद बलोच साहब, हक नवाज बलोच बहु मोहब्बतां, शाहिद लाशारी वालेकुम सलाम, अरे भाई बहु मोहब्बतां सब याद कर गिंदे वे थोड़े मोहब्बतें ने मशकूर है। मौला सलामत रखे ते अल्लाह ताला अकरम सनाद की दर्जात बुलंद करे। मोहम्मद ज़रीफ साहब, रमज़ान आबद, तनवीर हुसैन माकली साहब वालेकुम सलाम साईं, फ़खर बलोच साहब याती दराज होए, ज़ाहिद करीम साहब वालेकुम सलाम, इम्तियाज़ खान जीवें तू, मोहम्मद शाहिद खान, असमत कैसरानी साहब, हक नवाज बलोच साहब, वाजिद खान, गफ़ार खोसा साहब बहु मोहब्बतां, नवाब मोहसिन मुल्क साहब वालेकुम सलाम साईं, सैयद सिफ्तैन रज़ा, अमजद जोर तेरी ज़िंदगी दी खैर होए, गुलजार अहमद साहब, शिराज साहब, मोहम्मद फ़हीम खान, नवाब आबिद हुसैन, सैम खान, ज़रीफ खान, सादू खान वालेकुम सलाम सही, फरहान मलगानी साहब, गफ़ार खोसा साहब, मैं न्याज़मंद सही, मजीद साजन साहब वालेकुम सलाम, शाहबाज आवान साहब वालेकुम सलाम सही, हक नवाज बलोच, मोहम्मद शाहिद वालेकुम सलाम सही। बिस्मिल्लाह। इमरान लाशारी साहब जिमें प्यादा दोस्तों जी गुज़िश्ता रात बारिश थी है को सुलेमान दे विच पानी का रेला जिहदे पे उस काफ़ी मिकदार गुजरता पे। ये वन तो दरिया सिंध ही ठाना पे। भला एक दफ़ा बई गल सनारुला 2022 दे सैलाब के बाद सारी तहसील दे विच जिहड़े सिपर बंद हैं
جتوں کٹاؤ تھیا وہ کٹاؤ حالی تک مکمل نہیں تھا. اگر زیادہ پانی کہیں ملے آ پیا تو ایک تو سارے جڑے بیٹ دے موازیات ولا وہ بڑھوے سن. اگر بہت زیادہ پانی آ پیا تو جی میں مقصد منگڑوٹھے پانی پہ گیا مندرائنے سوکاڑی تو وقت ایک دفعہ کافی نقصان تھی سی. پانی تھوڑا نہیں پانی زیادہ ہے. ملک اکرم خان جاوید خان عائشہ بی بی صاحب وعلیکم السلام سائیں حاجی خان حسیب منگلا صاحب جی میں تو محمد عارف خان جاوید اقبال صاحب الطاف احمد سیال صاحب قاضی سمی صاحب وعلیکم السلام سائیں پانی دے پہ اس سنگڑ دی وچ سارا سنگڑ بھریا کھڑے اگے ایرے بھی نہ آئیے سنگڑ دے این حصے چھوڑی ہے. اج نئے دی مقدار ذرا زیادہ ہے دے پہ اسو جڑے دو سپرے دے درمیان وقفہ ہے اس وقفہ بھریا پہ. غفار کھوسا صاحب جاوید اقبال صاحب غفار بھائی اج پانی دی تعداد مقدار ذرا زیادہ ہے. اسماعیل خان وعلیکم السلام سائیں بارش کافی زیادہ تھا. یہ کو سلیمان اجتاؤں سے رات ہلکی ہلکی بارش نہیں رہ گئی ہے لیکن الحمدللہ گرمی کا زور ٹوٹ گئے. محمد عارف خان وعلیکم السلام جاوید اقبال بھائی اللہ تعالی رحم کرے سی آمین سائیں. عدیل صاحب وعلیکم السلام عبد الرحمان مون صاحب جی میں تو ادا محمد اصغر خان وعلیکم السلام سائیں عارف بھائی محبتاں سکلین جعفری صاحب اللہ کا شکر سی کرم ہے. آسمان تے بادل گزشتہ رات کے موجود ہن پہ. سکلین صاحب جعفری صاحب محمد رضوان خان طارق خان عبد الکریم خان بہو محبتاں اللہ کا شکر ہے مدر بھائی کرم ہے تساں حال دو تو خیر ہے. اساں سنگڑ پل 2 دے ٹھو کھڑے ہیں. سنگڑ پل 2 دے ٹھو دے پہ اسو روڈ جڑا بڑھدا پہ روڈ دا کام ہی نال نال تھینا پہ لیکن این جا تو حالی کٹاؤ بھی لگا کھڑے کیونکہ عارضی ایک بن بدھان ہے پول دے کام کرن لو وہ پول دی ریت انہیں ضرورت تھی نہیں کھڑی ریت چاک والا اپنا کام کرانے کرن. شہزاد جویا صاحب جمیل ملگانی صاحب جی جمیل ملگانی صاحب بھی آج دی بارش ہی ہے. بلوچ سلیمان صاحب شاہ فیصل صاحب کلیم عباس بہو محبتاں طیب رضا صاحب وعلیکم السلام سائیں سدیس خان بلال رضا بہو محبتاں وزیر آباد تو طیب رضا صاحب کوئٹہ تو اظہر بھائی سامنے سنگڑ پل 1 ہے یہ سنگڑ پل 2 ہے. سنگڑ پل 2 دے ہوتے ہیں روڈ دا کام ہی جاری ہے تے پانی دا ریلا آ گیا. بلال رضا صاحب نجیب خان وعلیکم السلام سائیں نعمان صابر صاحب وعلیکم السلام آمین آمین. انیس بھائی تاؤں دھرتی دی بھی جڑے بہے سارے علاقے انہوں نے بھی تو پاکستان دی بھی خیر ہوئے. شاہ صاحب وعلیکم السلام سی اصغر شاہ صاحب سید حسنین شاہ صاحب دوستو محبت مشکور ہاں. اگر کہیں دوست کا نام نہ گن سکیا ہوا تو معذرت کرنا. مولا سلامت رکھے تو کو انشاءاللہ بد کٹے تھی سو بد محبت ملے سو مولا سلامت رکھے تو کو اجازت گن دے پائیں. اللہ حافظ وسلام خوش پہ بسو.